मैं दसो केड़ी कबर च पैसों दी गठड़ियां बन के रखियां गई हैं? सारे दुनिया जी छड़ गए। खाओ पियो, खैरात करो, गरीबों को दो, अपना माल अपने हाथों से यूं बांटो, अल्लाह ताला उसी तरीके से आपको देना शुरू हो जाएगा। अल्लाह ताला की जो कुदरत और फितरत है, उसकी कुदरत की, उसके अंदर बुखल नहीं है, उसके अंदर कंजूसी नहीं है। अल्लाह बड़ा करीम है, मेहरबान है। तो ये इब्तिदाइया चंद बातें मैंने अर्ज कर दी हैं। ज़िमनन बात चली कि सुबह के वक्त आप अल्लाह की मदद को मांग के अपनी सुबह के सिलसिलों को शुरू किया करें। खुद पे मान ना किया करें, खुद पे नाज ना किया करें, खुद की ताकतों पे ये भरोसा ना किया करें कि मैं बहुत हूं। अल्लाह जब मदद करता है तो फिर कक्खू लख बना देता है और लम्हे भर में ऐसी चमक देता है कि उस चमक से माशरा रोशन हो जाता है, जमाना जानना शुरू कर देता है। हाँ, फुलां इलाके में फुलां बंदा रहता है, अल्लाह की मदद मांगे। आज एक बहुत बड़ी हस्ती का जिक्र हमने जुमे में करना है। बहुत बड़ा नाम, इनका हवाला भी अल्लाह की राह में खैरात करने में बड़ा मशहूर है, जिसको मैं आपके सामने बताऊंगा भी। बहुत बड़ा नाम हजरत ज़िरार बिन अज़वर रदी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल हैं। खैबर के करीब एक कबीला आबाद था, उस कबीले का नाम बनु असद था। बनु असद कबीले के ये शाह सवार थे और बहुत बड़ी हस्ती थे। हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फिदाकार, जानिसार, नबी पाक अलैहिस्सलाम के लिए तन मन धन की बाजी लगा देने वाली शख्सियत, अपना सब कुछ अल्लाह के नाम पे लुटा देने वाली शख्सियत। और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथ पर बैत करने, इस्लाम कबूल करने से पहले भी इनका जो नाम था, शाह सवारों, बहादुरों और सखी लोगों में इनका शुमार होता था। और मजे की बात यह है, जमाना जाहिलियत हो या जमाना इस्लाम हो, हर दौर में नाम उसी का जिंदा रहा है जो सखी रहा है। यह बात हकीकत है। कंजूस मरते ही बेनाम हो जाता है, मरते ही उसकी औलाद भी शुक्र अदा करती, अब्बा मगरू लथा। यह बात हकीकत है। उन्हां दी औलाद भी आंदी कि अब्बा मगरू लथा, जेब नो जनाब घुट के पकड़ के बहंदा सी। ये ना बनो यार, जिंदगी 60-70 साल है, अपना माल खुद ही नहीं लोग खाते, में दवाई नहीं लेते अच्छे वाली। अल्लाह ने जितना दिया है, मैं ये नहीं कहता फजूल खर्ची करो, जितना दिया है खाओ पियो, बल्कि कहा गया कि जो रब ने तुम्हें नेमत दी है वो नेमत तुम्हारे बदन पर नजर आनी चाहिए। एक सहाबी आए हुजूर की बारगाह में और बाल उनके बिखरे हुए थे, तो नबी पाक ने कहा कंघी नहीं है, तेल नहीं है? कहा हुजूर है। तो कहा फिर उसका इस्तेमाल करो, इजहार करो, अपने आप को ठीक रखो। ये हुजूर पाक का अंदाज है। कई लोग हैं कि वो आखिर दिन पैसे घट ना जान, क्या हो जाएगा जब घट जाएंगे, जब जो है पैसे घटेंगे तो बढ़ाने वाला अल्लाह है ना। अल्लाह ताला तो हय्यो कय्यूम है, ला ताखुज़ू सिनतुम वला नौम, ना उसे नींद आती, ना ऊंघ आती, ना मौत आती है। वो हमेशा से हमेशा रहेगा। तो फिर डर किस बात का है, घबराहट किस बात की है? यकीन कामिल पैदा करें। तो हजरत ज़िरार बिन अज़वर, शायद आपने नाम, जिन्हें पहली बारी नाम सुना जरा हाथ खड़ा कर, इस साहबी का पहली दफा नाम। तो ये हजरत ज़िरार बिन अस्वद, इतना बड़ा नाम कि आप हैरान रह जाएंगे। आपने जब इस्लाम कबूल किया, आपकी हैरत गुम हो जाएगी ये बात सुन के। आपकी मिल्क में पता है कितने जानवर थे? 1000 ऊंट के मालिक थे। आजकल ऊंट किन्ने दा भला? कम से कम 6-7 लाख दा ऊंट, और वो अरबी ऊंट तो फिर 10 लाख का होगा।
وہ چرائی والے جانور ہوتے تھے، باندھ کے چارہ ڈالنے والے اس وقت جانور نہیں تھے، تو ہمیشہ چرائی والا جانور وہ مضبوط ہوتا ہے، اس کی ہڈیاں بھی مضبوط ہوتی ہیں اور اس کا دودھ بھی طاقت والا ہوتا ہے، اور جو باندھ کے چارہ ڈال کے جن کو ہم کھلاتے پلاتے ہیں ان کی ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں اور ان کا دودھ بھی جو ہے نا وہ پتلا ہوتا ہے، اس میں طاقت کم ہوتی ہے۔ یہ ایک جو ہے نا وہ سائنسی نکتہ ہے۔ تو وہ عرب کے جو جانور تھے وہ اونٹ، چرائی والے اونٹ ہوتے تھے، اور کتنے اونٹوں کا مالک بندہ؟ 1000 اونٹوں کا مالک ہیں۔ اب مجھے بتاؤ کہ کتنا کروڑ روپیہ بن گیا بھائی۔ آج کے دور میں ایک اونٹ اگر وہ 10 لاکھ کا بھی ہے تو پھر 100 اونٹ جو ہے وہ 10 کروڑ کے ہو گئے، اور پھر 1000 اونٹ جو ہے وہ عرب کا تو ان کا یہ مال بن گیا۔ ایک عرب کی ان کی جو ہے نا وہ وراثت۔ جب حضور جان رحمت علیہ السلام نے کلمہ پڑھایا اور انہوں نے کلمہ پڑھ کے اسلام کو قبول کر لیا تو مسجد صدیق اکبر میں بیٹھے ہوئے دوستو دل تھام کے سنیے، پھر انہوں نے اسلام کو کیا دیا؟ 1000 اٹھاں دا مالک۔ آج اسی 1000 روپیہ دے کے تے ٹھوک بھی کھانے ہیں، اور وہ بھی دیونے سانو تکلیف ہوندی ہے، اور فوت تو وہ بھی ہو گئے اور فوت ہم نے بھی ہو جانا ہے۔ ذرا سنبھل کے سننا اور اندازہ لگانا اپنے دماغ میں کہ کنے اٹھ حضور نو نہ دیتے ہونے یا اسلام کی بارگاہ میں پیش کرنے تھے، خود ہی ان کو پالنے والے۔ اور جب حضور کے ہاتھ پہ اسلام کو قبول کیا تو 1000 کے 1000 اونٹ حضور کو پیش کر دیے۔ یہ بتاؤ 1000 اٹھ اور 1000 کے 1000 ہی بیت المال میں آپ نے پیش کر دیے۔ میں نے دسو زندگی تو انہاں دی بھی گزر گئی تے ساڈے رنگے بخیلاں دی بھی گزر جانی ہے کہ 100 روپیہ بھی اللہ دی راہ کڈن واسطے اسی مرنے ہیں اور کہنے ہیں کہ جناب ہاں 10 روپیے بس بڑے ہیں۔ نہ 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 نہ، یہ لوگ تھے، اور ان کے لیے اللہ نے کہا فآمنوا بمثل ما آمنتم، کہ میرے صحابہ ان کو کہہ دو تم نے ایمان لانا ہے تو ہماری طرح ایمان لانا ہے۔ یہ ہے ایمان۔ حضور کو مانا تو پھر جو کچھ بھی تھا 1000 کا 1000 اونٹ حضرت زرار بن ازور نے حضور کی بارگاہ میں پیش کیا اور کہا کہ آقا آج کے بعد یہ میرا مال بھی آپ کا ہے اور میں بھی آپ کا ہوں۔ پھر دن رات آستانہ نبوی پر حضور فخر عالم کے آستانے پر بقیہ زندگی آپ نے نبی پاک کے وصال مبارک تک گزار دی۔ جدھر حضور کہیں ان کے قبیلے کا ایک شخص تھا طلیحہ اسدی، وہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں برے الفاظ بکا کرتا تھا، تو اس کا قلع کما کرنے کے لیے حضرت زرار بن ازور کو حضور نے بھیجا، اور نبی پاک کے حضور یہ نہیں کہا کہ حضور یہ تو ساڑھے قبیلے دا ہے، نہیں، گئے اور اس کا قلع کما کیا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق کے دور مبارک میں انہوں نے پھر جنہوں نے 2 بندے، ایک جس نے زکوٰۃ کا انکار کیا، زکوٰۃ اتنا بڑا معاملہ ہے، زکوٰۃ کا انکار کیا تو حضرت ابو بکر صدیق نے ان کے خلاف جہاد کیا، اور اس جہاد کرنے والوں میں حضرت زرار بن ازور اسدی کو شامل فرمایا اور آپ اس کے اندر شامل ہوئے۔ اور اسی طریقے سے ختم نبوت کا جو منکر تھا، جس نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا انکار کیا، نبی ہونے کا دعویٰ کیا، اس کے خلاف بھی جو لڑائی ہوئی اس کے اندر بھی حضرت زرار بن ازور اسدی شامل تھے۔ اور پھر حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق اعظم، حضرت عمر فاروق اعظم کے دور خلافت میں جو قیصر و کسریٰ کی جنگیں لڑی گئی، اس میں بالخصوص روم کی جنگوں کے اندر حضرت زرار بن ازور نے
خوب دل جمعی شوق اور جذبے کے ساتھ جو ہے اس کے اندر آپ نے شرکت فرمائی. اور کمال ہے، حیرانی ہوتی ہے ان چیزوں کو پڑھ کے کہ کیسے یہ لوگ جو ہے بہادر تھے اور اللہ پاک کو کس طریقے سے ماننے والے تھے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے کس طرح ان کی محبت کا رشتہ تھا کہ جب روم کی جانب فوجیں جانے لگیں اور اس لشکر میں قیادت تھی حضرت خالد بن ولید کی، اور حضرت خالد بن ولید کی جو بیوی تھی وہ حضرت زرار بن ازور کی زوجہ تھی. اور پھر حضرت زرار بن ازور نے جب یہ پیغام سنا کہ شام کی طرف، دمشق کی طرف اور بیت المقدس کی طرف جو ہے وہ فوجیں جانے لگی ہیں، تو آپ اپنی سواری کو تیار کیا، گھوڑے کے اوپر زین کسی، سامان زاد راہ تیار کیا. اتنے میں آپ کی بہن، ان کا نام تھا حضرت خولہ بنت ازور، حضرت خولہ ان کا نام تھا، وہ آ کے پوچھنے لگی کہ بھائی کدھر جانے کا ارادہ ہے؟ تو حضرت زرار کہتے ہیں کہ آپ نے اعلان نہیں سنا، امیر المومنین نے کہہ دیا ہے کہ جہاد کے لیے جانا ہے، تو میں سفر پر اب جانے لگا ہوں. تو حضرت خولہ بنت ازور کہنے لگی بھائی جان آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی بہن تلوار بڑی اچھی چلا لیتی ہے. او میری بہنوں سنو، یہ تھی اسلام کی مائیں کہ جنہوں کو اللہ نے اتنی بہادری عطا کی کہ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی کوکھ سے بھی بڑے بڑے بہادر پیدا فرمائے.